बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर में ट्रकिंग पॉइंट्स के जरिए मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी। शहरियों की सहूलत के लिए टाउनशिप मॉडल बाजार में 6 काउंटर कायम कर दिए गए। ज्यादा काउंटर कायम हो जाने से रश में वाज़ेह कमी, शहरियों को बासानी आटा दस्तयाब। ट्रकिंग पॉइंट्स पर रश कम होने से 9 ट्रकिंग पॉइंट्स भी बंद कर दिए गए हैं, जबकि लोग बाआसानी और बाइज्जत अंदाज में आटे के हसूल में कामयाब हो गए। शहर में ट्रकिंग पॉइंट्स के जरिए मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी है। शहरियों की सहूलत के लिए टाउनशिप मॉडल बाजार में 6 काउंटर कायम किए गए, जबकि ज्यादा काउंटर कायम हो जाने से रश में वाजिया कमी सामने आई है। शहरियों को बाआसानी आटा दस्तयाब। ट्रकिंग पॉइंट्स पर रश कम होने से 9 ट्रकिंग पॉइंट्स भी बंद कर दिए गए हैं, जबकि लोग बाआसानी और बाइज्जत अंदाज में आटे के हसूल में कामयाब। शहर में ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 15 रुपये महंगा हो गया। 534 रुपये फी किलो फरोख्त होने लगा, जबकि फार्मी अंडों की सरकारी कीमत 261 रुपये फी दर्जन मुकर्रर कर दी गई। अंडों की पेटी 7,710 रुपये में फरोख्त हो रही है। जबकि आपको बताएं कि शहर में ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 15 रुपये महंगा हो चुका है। 534 रुपये फी किलो में फरोख्त होने लगा, जबकि आपको बताएं कि फार्मी अंडों की कीमत में भी इजाफा हुआ है। 261 रुपये फी दर्जन मुकर्रर। अंडों की पेटी 7,710 रुपये में फरोख्त हो रही है। कमिश्नर और DG LGA मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास अमनाबाद अंडरपास और लाहौर ब्रिज तोसी मंसूबे में पेशरफ्त और टाइम लाइन के मुताबिक तामीर का तफसीली जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर और DG LDA मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत कैंप ऑफिस में LDF सरान के इजलास में जारी मुजव्विज़ा तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया गया। इजलास में चीफ इंजीनियरिंग इसरात सईद खान और मुतल्लिका प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स ने ब्रीफिंग दी। कमिश्नर ने दोनों मंसूबों पर तामीराती कामों की स्पीड मजीद बढ़ाने और रोजाना की बुनियाद पर अपडेट करने की हिदायत की। इजलास में अकबर चौक मंसूबे के नए डिजाइन का भी जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर को बताया गया कि अकबर चौक पर नए डिजाइन के मुताबिक अंडरपास के बजाय दोनों तरफ फ्लाईओवर बनाए जाएंगे। नए डिजाइन से अकबर चौक मंसूबे में कोई दरख्त नहीं कटेगा। इजलास में गुलबर्ग से डिफेंस सिग्नल फ्री मंसूबे और बेदियान रोड मंसूबे के डिजाइन, गुलशन रावी जंक्शन पर अंडरपास की तामीर के बजाय फ्लाईओवर की तामीर के डिजाइन का भी जायजा लिया गया। मोहम्मद अली रंधावा ने जारी मंसूबों पर 24 घंटे काम करने और जल्द तकमील के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाने की हिदायत की। जबकि LDA के शोबा टाउन प्लानिंग जोन 2 में गैर कानूनी तामीरात का मामला, एंटी करप्शन लाहौर रीजन ने इब्तदाई तौर पर 49 से ज़ायद गैर कानूनी प्रॉपर्टीज का रिकॉर्ड तलब कर लिया। एंटी करप्शन लाहौर रीजन ने साबिक असिस्टेंट डायरेक्टर अनायत अली की निगरानी में सब्जाजार, मरगजार कॉलोनी, कटार बंदर और मुल्तान रोड पर तामीर होने वाली तामीरात का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। जबकि डिप्टी डायरेक्टर तैयब अली की निगरानी में आजम गार्डन, यतीम खाना चौक, मुल्तान रोड, ठोकर न्याज बे, केनाल रोड के गिरदोनवा तामीरात का रिकॉर्ड भी तलब। साबिक डायरेक्टर जोन 2 सुलेमान महफूज को तमाम गैर कानूनी तामीरात की फहरिस्त मुरतब करते हुए रिकॉर्ड समेत पेश होने की हदायत कर दी गई है। अवामी रिक्शा यूनियन का प्रेस क्लब के बाहर महंगाई और LPG गैस की कीमतों के इजाफे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन ने मसनूई महंगाई के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। रिक्शा ड्राइवर के LPG गैस 220 रुपये से 270 रुपये में ब्लैक में बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। अवामी रक्षा यूनियन ने महंगाई के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने बैनर्स उठाकर महंगाई के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और मसनूई महंगाई करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। अवामी रक्षा यूनियन के सदर मजीद गौरी ने मुतालबा किया कि LPG को ब्लैक में फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। 205-10 रुपये वाली LPG इस वक्त 300 रुपये में बिक रही है। आटा 180 रुपये बिक रहा है। आटा नाकस, आटा जो खाने के काबिल नहीं है। और चक्की पे आटा 200 को क्रॉस कर चुका हुआ पर केजी। और चीनी, दालें, दवाइयाँ, सब्जियाँ, ये कीमतें आसमान को छू रही हैं। मुजाहिरीन ने महंगाई को फौरी ख़त्म करने और LPG की कीमत में कमी का भी मुतालबा किया। कैमरामैन अली शेख के हमरा तौकीर अकरम, लाहौर। हफ्ते की रात लाहौर से मदीना जाने वाली PIA परवाज के तैयारे में टेक्निकल खराबी 19 घंटे के बाद दूर कर दी गई। PIA के रवैये के खिलाफ मुसाफिरों का एयरपोर्ट पर एहतजाज।
ہفتے کی رات ٹیکنیکل خرابی کے باعث تاخیر کا شکار PIA کی پرواز PK 747 مدینہ روانہ ہو گئی۔ پرواز تقریباً 19 گھنٹے کی تاخیر سے مدینہ روانہ ہوئی۔ طیارے میں 300 سے زائد عمرہ زائرین سوار تھے۔ پرواز میں تاخیر کے باعث مسافروں کی جانب سے بورڈنگ لاؤنج میں PIA انتظامیہ کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ اسٹیشن مینیجر PIA کا کہنا تھا کہ طیارے کا ٹیکنیکل فالٹ دور ہونے پر مسافروں کی بورڈنگ کا عمل پورا ہوتے ہی شام 4:15 پر پرواز مدینہ روانہ کر دی گئی۔ ترجمان PIA کے مطابق تاخیر کا شکار پرواز کے تمام مسافروں کا لاہور ایئرپورٹ لاؤنج میں مکمل خیال رکھا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس 4-3 کے تناسب سے آنے والے عدالتی حکم اور 4 معزز ججز صاحبان کے تفصیلی فیصلے پر غور کیا گیا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کے اعلامیے کے مطابق 6 اپریل کو قومی اسمبلی کے منظور کردہ قرارداد پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اجلاس کو مختلف آئینی اور قانونی امور پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں تمام پہلوؤں کا بغور جائزہ لیا گیا۔ کابینہ کا اجلاس کل دوبارہ بلایا جائے گا تاکہ مستقبل کی حکمت عملی سے متعلق فیصلہ کیا جا سکے۔ جماعت اسلامی نے ملک کی خاطر تمام سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کی دعوت دے دی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کوئی بھی حکومت عوام کے لیے کچھ نہیں کر سکی، آج ہم سب کو مل کر اپنے ملک کے لیے سوچنا ہوگا۔ میں الیکشن ہو گیا یہ پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہے، 2 صوبوں میں الیکشن ہو گیا یہ بھی مسائل کا حل نہیں ہے، پھر ضمنی الیکشن ہوں گے وہ بھی مسائل کا حل نہیں ہے۔ اس لیے PDM اور PTI اور تمام سٹیک ہولڈر کو چاہتے ہیں کہ ہم بیٹھیں اور ایک اتفاق کے ساتھ آنے والے الیکشن کے لیے ایک دن کا تعین کریں اور اس سے پہلے شفاف الیکشن کا ہونا یقینی بنا لیں۔ PB 150 کی یونین کونسل 93 میں ممبرشپ مہم کیمپ لگایا گیا۔ لیگی رہنما اور رانا محمد صدیق اور رانا محمد عمران کے زیر اہتمام کیمپ کا افتتاح سابق رکن اسمبلی بلال یاسین نے کیا۔ لیگی کارکنان نے پارٹی کی عادت کے حق میں نعرے بازی کی۔ PB 150 کی یونین کونسل 93 میں لگائے گئے کیمپ کے افتتاح سابق رکن اسمبلی بلال یاسین نے کیا۔ اس موقع پر حاجی عبدالغفار بھٹی، رانا عبدالحمید، رانا رمضان، رانا اکرم، رانا لقمان، رانا اکرام، رانا ابرار، بابر مسیح، باؤ مسیح اور علی بھٹی سمیت دیگر لیگی کارکن موجود تھے۔ اس موقع پر بلال یاسین نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی ممبرشپ مہم کامیابی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ نے 125 میں سب سے زیادہ ممبرز رجسٹرڈ کرانے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون الیکشن سے بھاگ نہیں رہی بلکہ ترازو کے دونوں پلڑے برابر کرنے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ الیکشن جب بھی ہوں قومی اور صوبائی اسمبلی کے ایک ساتھ ہونے چاہئیں۔ PB 171 کی یونین کونسل 94 میں مسلم لیگ نون کا ممبرشپ کیمپ لگایا گیا۔ سابق چیئرمین یونین کونسل چودھری محمد افضل نے ممبرشپ کیمپ لگایا، جبکہ سابق رکن قومی اسمبلی مہر اشتیاق احمد، سابق صوبائی وزیر تعلیم رانا مشہود احمد خان اور یوتھ کوارڈینیٹر لاہور ہینا پرویز بٹ نے کیمپ کا دورہ کیا۔ سابق چیئرمین یونین کونسل 94 چودھری محمد افضل نے ہینا پرویز بٹ، مہر اشتیاق احمد اور رانا مشہود کو ممبرشپ مہم پر بریفنگ دی۔ لیگی رہنما نے مسلم لیگ نون کا حصہ بننے والے نوجوانوں کی ممبرشپ کی۔ اس موقع پر مہر عمران، ملک ذیشان، میاں وسیع، ملک اختر آوان، عباس سیال جبکہ دیگر بھی موجود تھے۔ رانا مبشر احمد خان نے کہا کہ UC 94 میں اب تک 450 سے زائد نئی ممبرشپ کی جا چکی ہیں۔ PB 171 میں 3 یونین کونسلز میں ممبرشپ کیمپس لگائے گئے۔ یوتھ کوارڈینیٹر مسلم لیگ لاہور ہینا پرویز بٹ نے کہا کہ جہاں بھی جاتی ہوں یوتھ کا بہترین رسپانس دیکھتی ہوں، امید ہے کہ UC 94 میں سب سے زیادہ ممبرشپ کا ریکارڈ بنے گا۔ ملک بھر کی طرح لاہور میں بھی ایسٹر کا تہوار مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ گرجا گھروں میں دن کا آغاز دعائیہ تقریبات سے کیا گیا۔ کیتھیڈرل چرچ میں صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ملک بھر کی طرح لاہور میں بھی مسیحی برادری نے ایسٹر کا تہوار عقیدت اور احترام سے منایا۔ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور، ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بیرسٹر سید اصفر علی ناصر نے کیتھیڈرل چرچ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور مسیحی برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ آج پوری دنیا میں عید قیامت المسیح بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک فتح مندی کا دن ہے، اسے فاتح کے طور پر ہمیں منانے کی ضرورت ہے۔ اور پاکستان ان دنوں میں بحران میں سے گزر رہا ہے، فائنینشیل کرائسس ہے۔ ہم اگر ان کرائسس میں سے نکلنا چاہتے ہیں تو ہمیں خدا پر پورا بھروسہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو تشدد ہے اور جو انتہا پسندی ہے، اس کے خاتمے کے لیے تمام مذاہب کے جو لوگ ہیں
ان کو مشترکہ طور پہ اپنا کردار ادا کرنا ہے تاکہ پیار، محبت، اخوت، بھائی چارہ، ہم آہنگی اور انسان دوستی جو ہے اس کی خوبصورت جو فضا ہے اس کو فروغ دیا جا سکے۔ ایسٹر کے موقع پر مسیحی خواتین جہاں امن کا پیغام دے رہی ہیں، وہیں آج کے دن کی مناسبت سے گھر پر لذیذ پکوان پکا کر لطف اندوز ہونے کے عزم کا اظہار بھی کر رہی ہیں۔ آج کا پلان یہ ہے کہ ہم لوگ ابھی گیدرنگ کریں گے اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، اور کھانا پینا کریں گے، جو کہ روزے ہیں مگر گھر میں کچھ ہم لوگوں نے پلاننگس کی ہوئی ہیں، اینڈ ویل گو ٹو ڈفرینٹ پلیسز۔ ہم اپنے گورنمنٹ کے شکر گزار ہیں کہ انہیں ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم فریڈم سے ہم لوگ اپنی سروسز اٹینڈ کر سکتے ہیں، ہمارے گرجا گھر سیف ہیں اور ہماری مسیح قوم اس ٹائم سیف ہے۔ ایسٹر کے موقع پر تمام بڑے چھوٹے گرجا گھروں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ مسیحی برادری کا اہم ترین مذہبی تہوار ایسٹر مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا گیا۔ مختلف چرچز پر مسیحی برادری نے دن کا آغاز دعاؤں سے کیا، جبکہ مسیحی ایسٹر کا تہوار یسوع مسیح کے مردوں میں جی اٹھنے کی یاد میں مناتے ہیں۔ ایسٹر کے موقع پر شہر بھر سے مسیحی فیملیز نے چرچز کا رخ کیا۔ اس موقع پر مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والے افراد کا کہنا تھا کہ پاکستان میں انہیں مکمل تحفظ اور آزادی حاصل ہے۔ کو پاکستان میں رہتے ہوئے بہت مذہبی آزادی ہے، ہم بہت اچھے طریقے سے چرچ آتے ہیں، پرے کرتے ہیں اور بہت شکر گزار ہے پاکستان کی سیکیورٹی کا، چرچ کے اور باقی سارے پاکستان کا بھی، کہ ہمیں بہت آزادی ہے۔ مسیحی برادری کے مذہبی رہنما بشپ سیباسٹین فرانسس چوک کا کہنا تھا کہ آج کے دن میں سب کی بھلائی کے لیے دعا کی ہے، پاکستان کی امن و سلامتی اور پاکستان میں معاشی استحکام چاہتے ہیں۔ خصوصی طور پر پاکستان کے معاشی حالات کے لیے دعا کی، سیاسی حالات کے لیے دعا کی گئی ہے، افواج پاکستان کے لیے دعا کی گئی ہے، تمام سیکورٹی اداروں کے لیے دعا کی گئی ہے، پنجاب پولیس کے لیے دعا کی گئی ہے، اور ہماری دعا ہے خدا ہمارے ملک کو تمام مشکلات سے، بحرانوں سے نکالے۔ بیرون ملک سے آئے مسیحی مذہب سے تعلق رکھنے والے سیاحوں نے بھی بڑی تعداد میں کیتھیڈرل چرچ کا رخ کیا۔ ایسٹر کی خوشیاں دوبالا کرنے کے لیے مسیحی برادری کی بڑی تعداد لاہور چڑیا گھر پہنچ گئی۔ لاہور زو مینجمنٹ نے بھی مسیحی برادری سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے انٹری فری کر دی۔ ایسٹر کی خوشیاں منانے کے لیے مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے چڑیا گھر کا رخ کر لیا۔ بچے، بوڑھے، نوجوان فیملیز کے ساتھ خوب لطف اندوز ہوتے دکھائی دیے۔ چڑیا گھر میں بچے اپنے پسندیدہ جانور دیکھ کر خوب خوش نظر آئے۔ اس موقع پر لاہور زو مینجمنٹ نے بھی مسیحی برادری کے لیے چڑیا گھر میں انٹری فری کر دی۔ چڑیا گھر میں آئے سیاحوں نے جہاں فری انٹری کو سراہا، وہیں مختلف فوڈ سٹالز کے بند ہونے کا شکوہ کرتے بھی نظر آئے۔ بہت اچھا انیشیٹو ہے کامران مائیکل کی طرف سے اور یہ حکومت پاکستان کی طرف سے کہ انہوں نے فری ٹکٹس کیا ہے، مگر ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا چاہتا ہوں فری ٹکٹ ہونے کے ناطے بھی یہاں پر جو سٹال ہیں کھانے پینے کے وہ بند ہیں۔ تمام چڑیا گھر کے اندر ان کو بھی کھولا جائے تاکہ جو مسیحی نوجوان آئے ہیں، ہمارا روزہ تو نہیں ہے مگر ہمارے لیے سٹال جو ہے وہ بھی کھولے جائے تاکہ اس میں بچے جو ہیں وہ کھا پی سکیں۔ اور ہمیں یہاں پہ بہت ہمیں اچھا لگ رہا ہے اور ہماری یہ فیملی آئی ہے اور ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے۔ کوئی شیر کے پنجرے میں جنگل کا راجہ تلاش کرتا رہا تو کوئی ریچھ کو دیکھنے کے لیے بےتاب نظر آیا۔ چڑیا گھر ہر کسی کے لیے سیر و تفریح کا مرکز ہے، نہ صرف بچے بلکہ والدین بھی بچوں کے ساتھ ایسٹر کی خوشیاں مناتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ سینئر تاجر رہنما خرم طفیل بٹ کی جانب سے تاجر برادری کے اعزاز میں افطار ڈنر کیا گیا، جبکہ افطار ڈنر میں شہر کی قدآور تاجر شخصیات نے شرکت کی۔ سینئر تاجر رہنما خرم طفیل بٹ کی جانب سے تاجر برادری کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام نسبت روڈ گولڈ پیلس میں کیا گیا۔ تقریب میں خواجہ ندیم وائیں، مزمل شفیق، چودھری الیاس گجر، افضال گجر شریک، سہیل ٹائگر، بوبی گجر، رانا عاصم، سعود گڈا، حافظ خالد بن ولید، اسماعیل مزمل، سہیل کمانڈو، علی رضا سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شہر کے نامور نعت خوان نے ہدیہ نعت بھی پیش کیا۔ فتح گڑھ میں مہر فیاض کالونی میں لیگی رہنما حبیب اللہ کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جبکہ چودھری علی عدنان سمیت دیگر رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ افطار پارٹی میں طارق جنید جٹ، رانا عمران، رانا وسیم، عامر خان، شاہ حسین ذیشان بھی شریک ہوئے، جبکہ راجہ نعیم، یاسر ندیم سمیت کارکنوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ سابق سی ممبر لاہور چیمبر ملک ذیشان سہیل کی والدہ کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں معروف کاروباری شخصیت ملک ذیشان سہیل، عزیز الرحمان چند سمیت کاروباری اور سیاسی شخصیات شریک ہوئیں۔
शादबान में साबिक ईसी मेंबर लाहौर चैम्बर मलिक ज़ीशान सुहेल की रिहाइशगाह पर उनकी वालिदा के साल स्वाब के लिए कुरान ख़्वानी का एहतमाम। तकरीब में मारूफ कारोबारी शख्सियत मलिक सुहेल, सदर पीपल्स पार्टी लाहौर अजीज़ुर रहमान चंद, साबिक ईसी मेंबर लाहौर चैम्बर मलिक ज़ीशान सुहेल, शेख रऊफ़, इमरान सुहेल मलिक ने शिरकत की। आसिफ भट्ट, मलिक अरशद, ख्वाजा सज्जाद मलिक, इशफाक मुजम्मल इशफाक, उमर अमजद, मलिक नोमान और दीगर भी शरीक हुए। कुरान ख़्वानी तकरीब में मलिक तारिक, मलिक जाहिद, मलिक शब्बीर, तारा पहलवान, मलिक लतीफ़ुर रहमान, गुफरान ज़ीशान और दीगर भी आए, जबकि इलाके की समाजी शख्सियात की जानिब से भी बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर रोज़ादारों के लिए इफ्तारी का भी एहतमाम किया गया। और दूसरी जानिब आपको बताएं कि न्यू इत्तेफाक क्रिकेट क्लब ने विक्टोरियस क्रिकेट क्लब को रमज़ान T20 सीरीज़ के आखिरी मैच में 6 विकेटों से शिकस्त देकर सीरीज़ 4-1 से अपने नाम कर ली है। जबकि न्यू इत्तेफाक क्रिकेट ग्राउंड पर सीरीज़ के आखिरी मैच में विक्टोरियस क्लब ने पहले खेलते हुए 6 विकेटों के नुकसान पर 147 रन बनाए। जवाब में न्यू इत्तेफाक क्रिकेट क्लब ने 4 विकेटों के नुकसान पर 148 रन बनाकर मैच में कामयाबी हासिल कर ली। सदर लाहौर रीजन क्रिकेट एसोसिएशन ख्वाजा नदीम अहमद फाइनल मैच के मौके पर मेहमान खसूसी थे, जबकि सदर वेस्ट जोन क्रिकेट एसोसिएशन सरदार नौशाद, सदर नॉर्थ जोन क्रिकेट एसोसिएशन एजाज भट्ट, फाइनेंस सेक्रेटरी ईस्ट जोन शहबाज अली और सदर न्यू इत्तेफाक क्लब यूसुफ कम्बो, सदर विक्टोरियस क्लब तारिक चीमा, चेयरमैन न्यू इत्तेफाक क्लब अब्दुल हमीद, सेक्रेटरी न्यू इत्तेफाक चौधरी नसीर, क्रिकेट ऑर्गेनाइजर राना सुहेल मंजूर ने सदर लाहौर रीजन के हमरा खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। दूसरी जानिब ईद उल फितर में चंद रोज़ बाकी हैं। शहरियों की बड़ी तादाद फैमिलीज़ के हमरा खरीदारी के लिए मुख्तलिफ बाज़ारों और शॉपिंग मॉल का रुख कर रही है। बाजारों में ईद की रौनकें बहाल होने लगी। मुख्तलिफ बाजारों और शॉपिंग प्लाजों में मर्द, खवातीन, बच्चे सभी ईद की शॉपिंग के लिए पहुंच गए। खवातीन मलबूसात, मेहंदी और मेकअप, जबकि बच्चे कपड़े पसंद करने में मसरूफ दिखाई दिए। खरीदार कहते हैं पिछले साल की निस्बत इस साल अशिया की कीमतों में बहुत इजाफा हो गया। बच्चों के कपड़े लिए हैं और अपने लिए शॉपिंग करनी है। महंगाई बहुत हो गई है तो सोचना पड़ रहा है कि क्या लेना क्या नहीं लेना। इतनी महंगाई हुई पड़ी है, सिर्फ बच्चों का खरीदना कर रहे हैं, बड़ों के लिए तो कभी सोचा ही कभी इस तरह की महंगाई बहुत ज्यादा हुई पड़ी है। चलो बच्चे खुश हो जाए, बस इतना ही कर रहे हैं। महंगाई की वजह से शहर के बाजारों में शहरी खरीदारी कम बल्कि विंडो शॉपिंग ज्यादा करते दिखाई दिए। बढ़ती महंगाई ने आवाम को परेशान कर दिया। शहरी आए तो खरीदारी के लिए थे, लेकिन महंगाई के बाद खाली हाथ वापस जाने पर मजबूर हुए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त देखते रहिए सिटी 42।